अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कैफ़ा यकूनु लिल मुशरिकीना अहदुन इंदल्लाहि व इंदा रसूलिही। कैफ़ा यकूनु कैसे हो सकता है। कैफ़ा जो है ये सवालिया के लिए इस्तेमाल होता है। कैफ़ा कैसे यकूनु हो सकता है लिल मुशरिकीना मुशरिकों के लिए। शुरू में लाम का मैनी के लिए लिल मुशरिकीना मुशरिकों के लिए अहदुन कोई अहद इंदल्लाहि इंदा का मैनी होता है नज़दीक पास इंदल्लाहि अल्लाह के नज़दीक व इंदा रसूलिही और इसके रसूल के नज़दीक। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मुशरिकों के लिए अल्लाह और अल्लाह के नज़दीक कोई अहद नहीं। हाँ अलबत्ता इल्लल्लज़ीना मगर वो लोग अहदतुम कि तुमने अहद किया। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सिर्फ उन मुशरिकों के लिए अहद है जिनसे ए मुसलमानों तुमने अहद किया। इंदल मस्जिदिल हरामी मस्जिद हराम के नज़दीक। फमस्तकामु लकुम फमा पस अगर अस्तकामु वो कायम रहे लाकुम तुम्हारे लिए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर वो मुशरिक तुम्हारे लिए अपने वादे पर कायम रहे फमस्तकामु लकुम बस अगर वो मुशरिक कायम रहे तुम्हारे लिए फस्ताकिमु लहुम फस्ताकिमु बस तुम भी कायम रहो लाहुम उनके लिए इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला युहिब्बु पसंद करते हैं अलमुत्तकीन परहेजगार लोगों को। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन मुशरिकों के अलावा यानी वो मुशरिक जो अपने अहद की पासदारी करें, जैसा कि हमने पीछे पढ़ा कि अगर वो अपने अहद की पासदारी करते हैं मुसलमानों के ख़िलाफ़ कोई मदद नहीं करते कोई वादा खिलाफ़ी नहीं करते तो ऐसे मुशरिकों का अहद पूरा करना ज़रूरी है। यानी मुसलमानों के लिए ज़रूरी है कि वो उनका अहद पूरा करें। तो इस आयत में भी अल्लाह ताला ने यही फरमाया कि भला कैसे हो सकता है मुशरिकों के लिए अल्लाह के नज़दीक और अल्लाह के रसूल के नज़दीक कोई अहद। अलबत्ता उन्हीं मुशरिकों के लिए अहद है जिनसे मुसलमानों ने अहद किया। अगर वो अपने अहद पर कायम रहे तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम भी मुसलमानों अपने अहद को पूरा करो क्योंकि अल्लाह ताला परहेजगारों को पसंद करते हैं। कैफ़ा कैसे हो सकता है इन मुशरिकों के लिए अहद। अब आगे भी अल्लाह ताला फरमाते हैं कैफ़ा किस तरह हो सकता है। वा इन यज़हरू अगरचे वो मदद करते हैं वाइन और अगरचे यज़हरू वो मदद करते हैं अलैकुम तुम्हारे खिलाफ। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसे मुशरिकों के लिए कैसे अहद हो सकता है जो मुसलमानों के खिलाफ मदद करते हैं। यानी अब आगे अल्लाह ताला ने इस बात की वजाहत की है कि क्यों नहीं अहद हो सकता, इसलिए कि वो मुसलमानों के खिलाफ मदद करते हैं। ला यरकबू नहीं वो ख्याल करते, यानी मुशरिक जो हैं ला यरकबू नहीं ख्याल करते फीकुम तुम्हारे बारे में, यानी मुसलमानों के बारे में। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये ऐसे लोग हैं ला यरकुबू फीकुम नहीं ख्याल करते मुसलमानों के बारे में इल्लन किसी रिश्तेदारी का वाला जिम्मतन और ना ही किसी अहद का। यानी अगर उनको मौका मिले मुसलमानों के ख़िलाफ़ मदद करने का, अगर वो कभी मुसलमानों पर गलबा पाले तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये ऐसे लोग हैं ना तो किसी रिश्तेदारी का ख्याल करेंगे और ना ही किसी अहद का। तो फिर ऐसे लोगों का अल्लाह के यहाँ भी कोई अहद नहीं। यरज़ूनकुम खुश करते हैं तुमको, यानी ये मुनाफिक जो हैं खुश करते हैं मुसलमानों को भी अफवाहिहिम अपने मुँहों से, यानी मीठी मीठी बातों से मुसलमानों को खुश करते हैं। वाताबा और इनकार करते हैं कुलूबुहुम इनके दिल, यानी हकीकत में उनके दिल इस बात का इनकार करते हैं, सिर्फ ऊपर ऊपर से यानी मुँहों से ही मुसलमानों को खुश करते हैं। वाक्सारुहुम और उनमें से अक्सर फासिकूना फासिक हैं। इश्तरो बेचा उन्होंने
بی آیات اللہ، اللہ تعالیٰ کی آیات کو، سامنن قلیلاً، تھوڑی قیمت میں، سامنن قیمت، قلیلاً تھوڑی۔ اب اکثر مفسرین کے نزدیک اوپر والے کیفہ سے مراد مشرک ہے، اب اس والے کیفہ سے مراد یہودی ہیں، یعنی پہلے والے کیفہ سے مراد مشرک اور دوسرے والے سے مراد یہودی، کیونکہ یہودی ہی تھے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیات کو تھوڑی قیمت میں بیچا، یعنی بیچا انہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیات کو تھوڑی قیمت میں، فصدو، پس روکا انہوں نے، عن سبیلی ہی، اس اللہ کی راہ سے، یعنی سبیلی ہی میں ہی کی ضمیر اللہ کی طرف جاتی ہے، یعنی روکا لوگوں کو اللہ کی راہ سے۔ انہم، بے شک وہ، ساء، برا ہے، ما کانوا، جو تھے وہ، یعملون، عمل کرتے، یعنی وہ جو بھی کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں برے ہی کر رہے ہیں۔ لا یرقبون، نہیں وہ خیال کرتے، فی مومن، کسی مومن کے بارے میں، الن، کسی رشتہ داری کا، ولا ذمتن، اور نہ ہی کسی عہد کا، یعنی یہ منافق اور یہودی، مشرک اور یہودی ایسے لوگ ہیں کہ مومن کے بارے میں، مومن کے معاملے میں کسی رشتہ داری اور کسی عہد کا بھی خیال نہیں کرتے۔ واولئک، اور یہی وہ لوگ ہیں، ہم المعتدون، جو کہ حد سے بڑے ہوئے ہیں۔ فَإِن تابوا، بس اگر وہ توبہ کر لیں، یعنی پیچھے بھی ہم نے پڑھا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مشرکوں کو جہاں بھی پاؤ قتل کر دو، ہاں البتہ اگر وہ توبہ کر لیں، تو اب یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِن تابوا، بس اگر وہ توبہ کر لیں، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ، اور قائم کرے نماز، وَآتَوُا الزَّکَاةَ، اور ادا کرے زکوٰۃ، فَإِخْوَانُکُم، پس وہ تمہارے بھائی ہیں، فی الدین، دین میں، یعنی اگر وہ توبہ کر لیں تو اسلام قبول کر لیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ تمہارے دینی بھائی ہیں۔ اب یہاں پر توحید اور رسالت کے بعد سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے حکم نماز کا دیا، یہ دین کا ایک اہم رکن ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کا حقوق ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کا حق ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کے مختلف طریقے ہیں، دعا و مناجات ہے، رکوع سجود ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی عظمت اور جلالت کا اظہار ہوتا ہے اس نماز میں، اور بندے کی عاجزی اور بے بسی کا، یعنی یہ دعا، یہ نماز، یعنی یہ عبادت کے طریقے جو ہیں یہ صرف اللہ کے لیے ہی مخصوص ہیں۔ اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حکم دیا وَآتَوُا الزَّکَاةَ، یعنی اگر وہ زکوٰۃ کو ادا کریں، تو اس زکوٰۃ میں دینی پہلو کے ساتھ ساتھ حقوق العباد بھی شامل ہے، یعنی زکوٰۃ کے ذریعے سے معاشرے کے غریب لوگوں کی مدد ہو جاتی ہے، یعنی غریب محتاج لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اس لیے حدیث میں بھی شہادت کے بعد نماز اور زکوٰۃ کا ہی ذکر آیا ہے، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے حکم دیا گیا کہ میں اس وقت تک لوگوں سے جنگ کروں جب تک کہ وہ ایک اللہ کی گواہی نہ دے، نماز قائم نہ کریں اور زکوٰۃ ادا نہ کریں، یعنی اس وقت تک اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا کہ میں جہاد کرتا رہوں، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر وہ توبہ کر لیں، نماز قائم کریں، زکوٰۃ ادا کریں، پھر وہ تمہارے دینی بھائی ہیں۔ وَنُفَصِّلُ الْآيَاتِ، وَنُفَصِّلُ، اور ہم تفصیل سے بیان کرتے ہیں، الآیات، آیتیں یعنی نشانیاں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم اپنی نشانیاں تفصیل سے بیان کرتے ہیں، لِقَوْمٍ یعلمون، جاننے والی قوم کے لیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے یہ آیات تفصیل سے بیان کی، یعنی ہر بات کو تفصیل سے بیان کیا تاکہ لوگ اس سے علم حاصل کریں، لِقَوْمٍ یعلمون، جاننے والی قوم کے لیے، کیونکہ اس قرآن پاک سے، ان آیات سے، اللہ تعالیٰ کے ان احکامات سے وہی لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں جو علم والے ہیں، یعنی جو ان باتوں کو، ان آیات کو خوب غور و فکر سے پڑھتے ہیں، خوب سمجھ کر پڑھتے ہیں، تو یہ کتاب جو ہے پھر انہی لوگوں کے لیے رہنمائی ہے، یعنی قرآن پاک علم رکھنے والے لوگوں کے لیے ہی رہنمائی ہے، یعنی وہ لوگ جو اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، پھر یہ قرآن پاک ان کو دنیا میں بھی سربلندی، دنیا میں بھی کامیابی عطا کرتا ہے، اور آخرت میں بھی وہ لوگ کامیاب ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔